فإذا سلمه إليه فقبضه دخل في ضمانه ولا يصح الرهن إلا بدين مضمون وهو مضمون بالأقل من قيمته ومن الدين. فإذا هلك الرهن في يد المرتهن وقيمته والدين سواء صار المرتهن مستوفيا لدينه حكما. کتاب الرہن ہم نے شروع کی تھی. میں نے بتلایا تھا رہن اردو میں جسے آپ کیا کہتے ہیں, گروی رکھوانا. تو اور رہن کا لغوی معنی ہے عربی زبان میں, یعنی اس کا معنی ہے روکنا, روکنا حبس کو کہتے ہیں بھائی. تو عربی زبان میں حبس کو رہن کہا جاتا ہے, لیکن اصطلاح شریعت کے اندر بھائی رہن کسے کہتے ہیں, یا اصطلاح میں رہن کس کو کہتے ہیں؟ حبس الشیء بحق یمکن اخذہ منہ, کہ روکنا کسی چیز کو ایسے حق کے بدلے میں کہ ممکن ہو اس حق کو لے لینا اس چیز سے, یعنی اس کا وصول کرنا اس چیز سے ممکن ہو. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ رہن جو ہے وہ ایجاب قبول سے منعقد تو ہوگا لیکن لازم نہیں, یعنی راہن چاہے تو کیا کر سکتا ہے, رجوع کر سکتا ہے. یہاں میں نے تین چار لفظ آپ کو بتلائے تھے بھائی. راہن کس کو کہتے ہیں؟ جو رہن رکھوائے. مرتہن کسے کہتے ہیں؟ جس کے پاس رہن رکھا جائے, اور جو چیز رہن رکھی جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو رہن بھی کہتے ہیں اور مرہون بھی کہتے ہیں بھائی. تو رہن جب ایجاب و قبول سے منعقد ہو گیا تو ابھی لازم نہیں ہوا, تو راہن کو اختیار ہے, چاہے تو عقد کو چیز اس کے حوالے کر دے اور چاہے تو عقد سے رجوع کر لے. لیکن جب چیز اس نے مرتہن کے حوالے کر دی اور مرتہن نے اس پر قبضہ کر لیا تو اب عقد رہن لازم ہو گیا بھائی. اب وہ چیز اسے واپس لینا چاہے ویسے ہی تو واپس نہیں لے سکتا جب تک اس کا دین نہیں ادا کر دے گا بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ عقد سے لازم ہوتا ہے یہ رہن یا قبضہ ضروری ہے پھر لازم ہوگا بھائی؟ قبضہ ضروری ہے, قبضے سے لازم ہوگا بھائی. نیز آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جو چیز رہن رکھوائی جا رہی ہے وہ محفوظ ہونی چاہیے, مفرغ ہونی چاہیے, ممیز ہونی چاہیے. محفوظ کا کیا معنی تھا؟ تقسیم شدہ ہو, یعنی شائع نہ ہو بھائی, شائع نہ ہو یعنی الگ ہو, مولانا الگ ہو. مثال میں نے ذکر کی تھی زمین کی بھائی, میرے اور زید کے درمیان ایک زمین مشترکہ ہے, ہم نے تقسیم نہیں کی بھائی کہ میرا حصہ کون سا ہے تمہارا حصہ کون سا ہے. اگر تقسیم کر دی پھر تو یہ تقسیم شدہ ہو گئی, دونوں کا حصہ الگ الگ ہو جائے گا. ابھی تقسیم نہیں کی تو اس ساری زمین کے اندر مثلا آدھے میں میں شریک ہوں اور آدھے میں زید, تو زمین کے ہر ہر جز کے اندر ہم دونوں کی شرکت ہے ہر جز میں. تو لہذا اس کا رہن رکھوانا صحیح نہیں ہے, کیونکہ یہاں پر رہن کس چیز کے ساتھ ملا ہوا ہے؟ غیر رہن کے ساتھ. رہن کس کے ساتھ ملا ہے؟ اور یاد ضابطہ یہ ہے کہ جب بھی رہن غیر رہن کے ساتھ ملا ہوا ہو تو رہن رکھوانا صحیح نہیں بھائی. اس چیز وہ رہن جس کو رکھوا رہے ہیں اس کو الگ ہونا چاہیے, وجہ یہ کہ اس کے بغیر قبضہ پورا نہیں ہو سکتا بھائی. جب زید کا حصہ بھی میرے حصے کے ساتھ ملا ہوا ہے تو میں اس تو مرتہن اس زمین پر پورا قبضہ کر سکتا ہے؟ نہیں بھائی, میرے حصے میں وہ قبضہ اس کے لیے جائز تھا, زید کے حصے میں تو وہ قبضہ نہیں کر سکتا بھائی, تو قبضہ تام نہیں ہوتا بھائی. اور مفرغ بھی ہونا چاہیے رہن کو. مفرغ ہونے کا کیا معنی تھا؟ کہ راہن کے حق کے ساتھ مشغول نہ ہو.
لہذا اگر کوئی درخت رکھواتا ہے رہان لیکن اس کے پھل جو اس پر لگے ہوئے ہیں اس وقت وہ رہان نہیں رکھوا رہا تو یہ درخت کا رہان رکھوانا صحیح نہیں کیونکہ یہ راہن کے حق کے ساتھ مشغول ہیں، راہن کے پھل اس پر لگے ہوئے ہیں۔ ہاں پھلوں سمیت رکھواتا ہے پھر تو صحیح۔ اسی طرح صرف کیا کرتا ہے، زمین رہن رکھواتا ہے اور اس میں جو اس وقت تیار فصل کھڑی ہے وہ رہن نہیں رکھواتا تو یہ بھی درست نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ زمین مشغول ہے کس کے حق کے ساتھ، راہن کے حق کے ساتھ، راہن کے حق کے ساتھ، تو قبضہ پورا نہیں ہو سکتا بھائی۔ ہاں زمین فصل سمیت رکھواتا ہے پھر تو صحیح ہے بھائی۔ اسی طرح ایک مکان رہن رکھواتا ہے جس میں راہن کا سامان بھی پڑا ہوا ہے تو یہ بھی مولانا راہن کے حق کے ساتھ مشغول ہے، اپنا سامان پہلے نکالے پھر اس کے حوالے کر دے بھائی تاکہ قبضہ تام ہو سکے بھائی۔ وممیزن، اور اس رہن کو کیا ہونا چاہیے، ممیز ہونا چاہیے، جدا ہونا چاہیے، الگ ہونا چاہیے، الگ ہونا چاہیے راہن کی چیز سے۔ مثلا درخت پر لگے ہوئے صرف پھل رہن رکھوانا چاہتا ہے، درخت نہیں رہن رکھوانا چاہتا۔ اب یہ پھل تو درخت پر لگے ہوئے ہیں، ممیز نہیں، الگ نہیں، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اور ملا ہوا پیدائشی ہو، خلقتن ہو بھائی، پھر اس صورت میں رہن جائز نہیں۔ اگر اتصال جو ہے خلقتن نہیں تو پھر رہن جائز ہو جائے گا۔ تو اب یہ پھلوں کا درخت کے ساتھ اتصال ہے، اور کون سا اتصال ہے، پیدائشی ہے، خلقتن ہے، یا اسی طرح فصل صرف رہن رکھوانا چاہتا ہے، زمین رہن نہیں رکھوانا چاہتا، تو فصل کا تو زمین کے ساتھ کون سا اتصال ہے، خلقتن، تو یہ ممیز نہیں، الگ نہیں، اس کو الگ کرے پھر رہن رکھوا سکتا ہے، ویسے نہیں رہن رکھوا سکتا بھائی۔ ہاں اگر پیدائشی تعلق نہیں ہے پھر رہن رکھوا سکتا ہے ایک چیز کو، مثلا بھائی میرے ایک گھر کے اندر سامان کچھ پڑا ہے، وہ سامان میں رہن رکھواتا ہوں، اب اس سامان کا گھر کے ساتھ تعلق ہے، اس میں پڑا ہے، لیکن یہ اتصال کون سا ہے، یہ اتصال ویسے عارضی ہے، پیدائشی اتصال نہیں، لہذا یہاں رہن صحیح ہے بھائی، تو پیدائشی اتصال نہیں ہونا چاہیے بھائی۔ اب آگے دیکھیے بھائی، فَإِذَا سَلَّمَهُ إِلَيْهِ فَقَبَضَهُ دَخَلَ فِي ضَمَانِهِ، پس جب راہن نے حوالے کر دیا اس کے رہن، فَقَبَضَهُ، پس مرتہن نے اس پر کیا کر لیا، قبضہ کر لیا، دخل فی زمانہ، تو یہ رہن جو ہے مرتہن کے زمان میں داخل ہو جائے گا بھائی، کس کے زمان میں داخل ہو جائے گا بھائی، میں نے اپنا گھر بطور رہن کے کسی کے حوالے کیا، تو جیسے ہی مرتہن اس پر قبضہ کرے گا یہ گھر اس کے زمان میں داخل ہو گیا، یعنی اس گھر کو نقصان پہنچا تو اس کا زمان کس پر آئے گا، مرتہن پر آئے گا بھائی۔ میں نے اپنی گاڑی ایک شخص کے پاس گروی رکھوائی، جیسے ہی اس نے گاڑی پر قبضہ کیا فوراً یہ گاڑی اس کے زمان میں داخل ہو گئی، یعنی اب اس پر زمان آئے گا، اگر گاڑی کو کوئی نقصان پہنچا تو اسے کیا دینا پڑے گا، زمان بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی، تو رہن کے اندر زمان آتا ہے بھائی، زمان، بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی سب کو، ہاں تو یہ اس کے زمان میں یہ معنی ہے بھائی کہ اس پر زمان آئے گا۔ تو کہتے ہیں فَإِذَا سَلَّمَهُ، پس جب راہن سپرد کر دے رہن کو، إِلَيْهِ، مرتہن کی طرف، فَقَبَضَهُ، تو اس نے اس پر قبضہ کر لیا، دَخَلَ فِي زَمَانِهِ، تو یہ رہن داخل ہو جائے گا مرتہن کے زمان میں۔ وَلَا يَصِحُّ الرَّهْنُ إِلَّا بِدَيْنِ مَضْمُون، اور رہن صحیح نہیں ہے مگر دین مضمون کے بدلے میں، کس کے بدلے میں، وہ دین جس میں زمان آیا کرتا ہے اس کے بدلے میں رہن رکھوا سکتے ہیں، ہر دین کے بدلے رہن نہیں رکھوا سکتے۔ کس قسم کے دین کے بدلے میں بھائی رہن رکھوا سکتے ہیں،
جس میں زمان آتا ہے، زمان آیا کرتا ہے بھائی، زمان آتا ہے بھائی. دین مضمون کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں دین مضمون وہ دین ہے جو بغیر ادائیگی کیے یا بغیر معاف کیے ساقط نہیں ہوتا. میں نے آپ سے گاڑی خریدی اور آپ کو کہا پیسے ایک مہینے بعد دوں گا، یا مہینے کی بات نہ بھی کرو، میں نے آپ سے گاڑی خریدی تو ابھی پیسے نہیں دیے، تو وہ پیسے میرے اوپر دین ہیں یا دین نہیں بھائی؟ دین ہے میرے اوپر، اور یہ دین مضمون ہے مولانا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ پیسے میرے اوپر سے ساقط نہیں ہوں گے جب تک میں ادا نہیں کر دوں گا. ادا کروں گا تو کیا ہو جائیں گے؟ ساقط ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. یا جب تک آپ اس کو معاف نہیں کرتے، آپ معاف بھی کر دیں گے تو پھر بھی پیسے ختم ہو جائیں گے بھائی. تو دین مضمون وہ ہے، دین مضمون وہ ہے جو بغیر ادائیگی کے یا بغیر معاف کیے ختم نہ ہو. یہ احتراز ہے بھائی بدلے کتابت سے. کس سے احتراز ہے؟ بدلے کتابت سے. بدلے کتابت جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ مکاتب میں نے بتلایا تھا، مکاتب کس غلام کو کہتے تھے؟ کہ آقا اور غلام کے درمیان عقد کتابت ہوا تھا بھائی. عقد کتابت کس کو کہتے تھے؟ آقا نے کہا تھا اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو، غلام نے اس کو قبول کر لیا. یہ ان دونوں کے درمیان جو عقد ہوا اس کو کیا کہتے ہیں؟ عقد کتابت. اور یہ غلام کیا کہلائے گا؟ مکاتب کہلائے گا. اور وہ جو پیسے اس نے لا کر دینے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ بدلے کتابت. وہ کیا کہلاتے ہیں؟ بدلے کتابت کہلاتے ہیں. تو یہ بدلے کتابت یاد رکھو یہ دین مضمون نہیں ہے بھائی. دین مضمون نہیں. کیوں نہیں ہے دین مضمون؟ کیونکہ دین مضمون تو اس کو کہتے تھے جو بغیر ادائیگی کے یا بغیر معاف کیے ختم نہیں ہوتا. تو ابھی غلام نے مثلاً بھائی 5 لاکھ پہ عقد ہوا، تو یہ غلام نے 5 لاکھ آقا کو لا کر دینے ہیں، یہ بدلے کتابت ہے. لیکن کیا یہ بغیر ادائیگی کے اور بغیر معاف کیے ختم نہیں ہوتے؟ کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ آقا خود کہہ دے تو معاف کر دیا، آقا کی بات نہیں ہے بھائی. آقا جی بھائی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ یہ اب غلام کو لا کر دینے پڑیں گے. ہاں اگر غلام آ کر کہہ دیتا ہے، کوشش کی کہ نہیں ہو سکے کچھ بھی، پیسے آ جاتا ہے کہتا ہے بھائی میرے بس میں یہ پیسے میں نہیں لا سکتا، عجز کا اظہار کر الحمدللہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. غلام اگر آ کر خود کہہ دے کہ میں نہیں لا سکتا اتنے پیسے، میں نے بڑی کوشش کی لیکن کچھ بھی نہیں بنتا بھائی، اپنے عجز کا اظہار کر دے، تو یہ دین ختم ہوا، عقد کتابت ختم ہوا، یہ پھر عام غلام بن گیا بھائی. جب تک مکاتب تھا آقا تو اس سے خدمت نہیں لے سکتا تھا، اس کے ذمہ تھا جائے پیسے کمائے اور لا کر دے. لیکن جیسے اس نے آ کر کہا میں عاجز ہوں میں اتنے پیسے، فوراً عقد کتابت کیا ہوا؟ ختم. یہ کیا بن گیا؟ عام غلام بن گیا. اب آقا پھر اس سے خدمت وغیرہ لے گا بھائی، خدمت وغیرہ لے گا. تو اب بتائیے وہ دین ختم ہوا یا ختم نہیں ہوا؟ بدلے کتابت اب بھی لائے گا یا وہ ختم ہو گیا؟ وقت ختم ہوا تو بدلے کتابت بھی ختم ہوا. اور آپ بتائیے یہ جو دین اس پر تھا یہ جب ختم ہوا کس وجہ سے؟ کیا اس نے ادائیگی کر دی ہے؟ ادائیگی بھی نہیں کی. کیا آقا نے معاف کر دیے ہیں؟ نہیں، اس نے بھی معاف نہیں کیے. بلکہ یہ کس وجہ سے ختم ہوا؟ اس نے عجز کا اظہار کر دیا تھا، عجز کا، کہ میں نہیں لا سکتا اتنے پیسے. تو یہ دین مضمون نہیں، کیونکہ دین مضمون تو صرف دو ہی طریقوں سے ختم ہو سکتا ہے، یا تو ادائیگی ہو یا کیا کیا جائے، معاف کرے. اور یہاں ایک تیسری صورت آ گئی. تو کہتے ہیں ولا یصح الرہن الا بدین مضمون، اور صحیح نہیں ہے رہن مگر دین مضمون کے بدلے. وہو مضمون بالاقل من قیمتہ ومن الدین. یہ بات اچھی طرح سمجھ لو بھائی. آپ نے ابھی پڑھا کہ
کہ جب رہن کو مرتہن کے حوالے کر دیا جائے تو وہ چیز اس کے زمان میں داخل ہو گئی، یعنی اگر اس چیز کو نقصان ہوا تو مرتہن پر کیا آئے گا؟ اس پر زمان آئے گا بھائی، کیا آئے گا؟ اب کتنا زمان آئے گا بھائی؟ کہتے ہیں دین، جو دین تھا اور یہ جو رہن رکھوایا ہے، اس رہن کی قیمت لگاؤ، دین اور اس رہن کی قیمت میں سے جو کم ہے وہ زمان آئے گا بھائی، کس میں سے؟ دین اور رہن کی قیمت میں سے جو کم ہے وہ زمان اس مرتہن پر آئے گا. لہذا مرتہن کے پاس میں نے گاڑی رکھوائی تھی بطور رہن کے، یہ گاڑی اس کے پاس ہلاک ہو گئی، تو اب اس پر کیا آئے گا؟ زمان. لیکن کتنا زمان آئے گا؟ دین کو دیکھو دین کتنا ہے، پھر گاڑی کی قیمت کو دیکھو وہ کتنی ہے، پھر دیکھو ان میں سے کم کون سا ہے، دین کم ہے یا گاڑی کی قیمت، وہ زمان اس پر آ جائے گا بھائی، وہ زمان اس پر آ جائے گا. اب دیکھو صورت مسئلہ یہ، میں نے ایک آدمی سے 5 لاکھ روپے لیے اور اس کے پاس اپنی گاڑی بطور رہن کے رکھوا دی. اب فرض کرو گاڑی کی قیمت بھی 5 لاکھ روپے ہے، 5 لاکھ روپے، دین بھی کتنا؟ 5 لاکھ روپے، گاڑی کی قیمت بھی کتنی؟ 5 لاکھ روپے. تو اب یہ گاڑی اس کے پاس ہلاک ہو گئی، تباہ ہو گئی، تو اس پر زمان آئے گا. اور کتنا زمان آنا تھا؟ جو دین اور گاڑی کی قیمت میں سے کم ہو، لیکن یہ تو دونوں برابر ہیں، تو لہذا اس صورت میں اس پر اتنا ہی زمان آ گیا، تو مرتہن پر اب کتنے دینا ضروری ہو گئے مجھے؟ 5 لاکھ، اور دین بھی کتنا تھا؟ 5 لاکھ، تو دونوں برابر ہو گئے، گویا مرتہن نے اپنے پیسے میرے سے وصول کر لیے. مرتہن نے کیا کر لیے؟ گویا میرے سے اپنے پیسے، بھائی اس پر زمان آیا 5 لاکھ، میں نے بھی قرض لیا تھا، میں نے بھی 5 لاکھ دینے تھے، اب اس نے بھی میرے کتنے دینے ہیں؟ 5 لاکھ دینے ہیں، تو 5 لاکھ 5 لاکھ برابر ہے ہمارا نا، تو گویا اس نے اپنا دین کیا کر لیا، ہاں تو پیسے اس زمان کے بدلے ختم ہو گئے، گویا اس نے اپنا دین مجھ سے وصول کر لیا. تو یہ رہن رکھوائے اسی لیے جاتا ہے، تو کیا کر سکے وہ؟ اپنے پیسے وصول کر سکے. تو جب چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو گویا اس نے مجھ سے اپنے پورے پیسے وصول کر لیے. دوسری صورت بناؤ بھائی، میں نے قرض دیا ہے 5 لاکھ روپے اور جو گاڑی رکھوائی ہے اس کی قیمت ہے 6 لاکھ روپے. بلکہ پہلے عقل والی صورت بناؤ، گاڑی کی قیمت ہے 4 لاکھ روپے، وہ گاڑی اس کے پاس تباہ ہو گئی مرتہن کے پاس، اب اس پر زمان آئے گا، اور کتنا زمان آئے گا؟ جو عقل ہو، کس میں سے؟ دین میں سے اور رہن کی قیمت میں. اب کون سی چیز عقل ہے، کم کون سی ہے؟ گاڑی کی قیمت. تو گاڑی کی قیمت کتنی ہے؟ 4 لاکھ. معلوم ہے اس پہ کتنا زمان آئے گا؟ 4 لاکھ اس پہ زمان آیا، 4 لاکھ زمان. اور دین کتنا تھا؟ 5 لاکھ. تو گویا 5 لاکھ میں سے 4 لاکھ اس نے وصول کر لیے مجھ سے، اور باقی کتنا رہ گیا؟ 1 لاکھ. اب وہ مجھے دینا پڑے گا بھائی، اب میرے اوپر صرف 1 لاکھ دین ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ تیسری صورت کہ رہن کی قیمت زیادہ ہو اور دین تھوڑا ہو. مثلا دین اتنا ہی تھا 5 لاکھ روپے اور گاڑی کی قیمت تھی 6 لاکھ روپے. اب اس صورت کے اندر بھائی گاڑی اس کے پاس تباہ ہو گئی تو اس پر زمان آئے گا، اور زمان کیا ہوتا ہے؟ عقل ہوتا ہے، کس میں سے؟ دین اور رہن کی قیمت میں سے. تو یہاں پر عقل کیا ہے؟ دین تھوڑا ہے اور وہ کتنا ہے؟ 5 لاکھ. تو اس پر زمان بھی کتنا آئے گا؟ 5 لاکھ زمان آئے گا، اور وہ جو 1 لاکھ زائد تھے گاڑی کے پیسے وہ اس کے پاس بطور امانت کے تھے. کس کے تھے؟ تو یوں سمجھیں گے یہ جو گاڑی اس کے پاس میں نے رکھوائی تو اس کا زمان اس پر کتنا آئے گا، اور جو زائد ہے وہ امانت تھا، اور آپ جانتے ہیں امانت کے اندر دوسرے پر زمان نہیں آیا کرتا. میں نے آپ کے پاس اپنی گاڑی بطور امانت کے رکھوائی، میں کہیں سفر پر جا رہا تھا، میں نے کہا یہ گاڑی آپ اپنے گھر میں رکھ لیں، کھڑی کر لیں بھائی، کھڑی کر لیں. تو یہ گاڑی آپ کے پاس میں نے بطور حفاظت کے امانت کے طور پر رکھوائی،
اور یاد رکھو امانت کے اندر زمان نہیں آیا کرتا، لہذا یہ گاڑی اس کے پاس اگر تباہ ہو گئی تو اب میں جا کر یہ نہیں کہہ سکتا لاؤ بھائی مجھے گاڑی کے پیسے دو، کیوں؟ کیونکہ گاڑی اس کے پاس امانت تھی اور امانت میں زمان نہیں آیا کرتا. ہاں اگر اس نے کوئی زیادتی کی ہے، گاڑی استعمال کرنا شروع کر دی ہے، پھر الگ حکم ہے، اس کی بات میں نہیں کر رہا بھائی. ایک ویسے کسی کے پاس امانت رکھو اور اس نے کوئی زیادتی بھی نہیں کی، آپ کی چیز اس نے حفاظت سے رکھی ہوئی ہے، پھر کسی قدرتی آفت یا کسی وجہ سے وہ چیز تباہ ہو جاتی ہے، ضائع ہو جاتی ہے، تو امانت کے اندر کبھی بھی زمان بھائی اب وہ زمان مجھے کس بات کا دے؟ ایک تو وہ بےچارہ میری چیز کی حفاظت کر رہا تھا، اب قدرتی کوئی آفت آئی وہ چیز کیا ہو گئی؟ تباہ ہو گئی، اس بےچارے کا تو کوئی دخل نہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو امانت میں زمان نہیں. میں نے ایک آدمی کے پاس 10 لاکھ روپے بطور امانت کے رکھوا دیے، اس بےچارے نے مجھ سے لیے اپنے گھر کے اندر حفاظت کے ساتھ رکھ لیے بھائی. چند دن بعد اس کے گھر چوری ہوئی، ڈاکہ پڑ گیا، وہ پیسے گئے بھائی. اب میں اس کو نہیں کہہ سکتا کہ لاؤ بھائی جہاں سے بھی ہو میرے 10 لاکھ مجھے دو، میں نے آپ کے وہاں امانت رکھوائے تھے بھائی. نہیں بھائی، اس بےچارے نے کوئی زیادتی نہیں کی، یہ چیز تو اس کے بعد اس میں تو میرا فائدہ تھا، میں نے حفاظت کے لیے، میں خود حفاظت چونکہ نہیں کر سکتا تھا لہذا میں نے کیا کیا تھا اس کے پاس بطور ہے حفاظت کے، تو وہ تو میرے ساتھ نیکی کر رہا ہے، میری چیز کو اس نے حفاظت کے ساتھ رکھا ہوا ہے، پھر خود وہ چیز کیا ہو گئی؟ اس کا اپنا کوئی دخل نہیں ہے، وہ چیز چوری ہو گئی ہے، تو اب اس صورت میں اس پر کوئی ضمان نہیں آیا کرتا. تو یاد رکھیے، یہ جب رہن کی قیمت دین سے زیادہ ہو تو جو زائد ہوتا ہے وہ امانت کے حکم میں ہوتا ہے، اور امانت میں زمان نہیں آیا کرتا. تو دین تھا مولانا 5 لاکھ روپے اور گاڑی تھی 6 لاکھ روپے کی، تو اس پر زمان کتنا آئے گا؟ جو عقل ہو دین اور گاڑی کی قیمت میں سے، اور عقل کتنا ہے؟ 5 لاکھ. تو 5 لاکھ جو ہے اس پر دین اس پر زمان آئے گا، اور وہ 5 لاکھ جو گاڑی ہے اس کے بعد 5 لاکھ کے زمان میں ہے بھائی، اور 1 لاکھ جو ہے وہ اس کے پاس بطور امانت کے ہے، اس کا اس پر زمان نہیں. تو لہذا اب یہ 6 لاکھ والی گاڑی اگر اس کے پاس تباہ ہو گئی تو یوں سمجھا جائے گا، تو اب اس پر زمان کتنا آئے گا؟ 5 لاکھ آیا، تو گویا دین بھی تھا 5 لاکھ، گویا اس نے 5 لاکھ روپے مجھ سے وصول کر لیا، میرے اوپر کوئی دین اس کا نہیں ہے، اور وہ جو 1 لاکھ ضائع ہوا ہے وہ بطور امانت کے ضائع ہوا ہے، اس کا تو زمان ہی نہیں. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو معلوم تو خلاصہ کلام یہ مولانا کہ رہن مضمون بالعقل ہوتا ہے، یعنی کہ دین اور رہن کی قیمت میں سے جو کم ہو وہ زمان آیا کرتا ہے، وہ زمان. تو کہتے ہیں وہ ہوا مضمون بالعقل من قیمتہ ومن الدین، اور رہن جو ہے وہ مضمون ہوتا ہے عقل کے بدلے میں، یعنی کہ اس کی قیمت اور دین میں سے، ان میں سے جو عقل ہو اس کے بدلے مضمون ہوتا ہے. دیکھیے اب یہی 3 صورتیں ذکر کر رہے ہیں، ایک صورت کیا تھی رہن اور دین برابر ہوں، ایک صورت کیا تھی رہن زیادہ ہے دین تھوڑا، تیسری صورت دین زیادہ ہے اور رہن کم ہے. فَإِذَا هَلَكَ الرَّهْنُ فِي يَدِ الْمُرْتَهِنِ، بس جب ہلاک ہو جائے رہن مرتہن کے قبضے میں، وقیمتہ والدین سواء، اور اس رہن کی قیمت اور دین برابر تھے، صار المرتہن مستوفیا لدینہ حکما، تو ہو گیا مرتہن وصول کرنے والا اپنے دین کو حکما. بس بھائی آپ مجھے بتائیے، جب گاڑی اس کے پاس تباہ ہوئی، گاڑی بھی تھی 5 لاکھ کی، دین بھی تھا 5 لاکھ بھائی، تو آپ کیا حکم لگائیں گے؟ 5 لاکھ زمان آیا، تو گویا کہ اس نے مجھ سے 5 لاکھ روپے وصول، بے حقیقتاً تو اس نے 5 لاکھ مجھ سے وصول نہیں کیے، لیکن حکمن کیا کر لیے؟ وصول، حکم لگا دیا جائے گا کہ گویا اس نے کیا کر لیے. تو یہی بات کر رہے ہیں، سارا مرتہن مستوفی لدینی ہی حکمن، ہو جائے گا مرتہن وصول کرنے والا اپنے دین کو حکمن بھائی. وَإِنْ كَانَتْ قِيمَتُ الرَّهْنِ أَكْثَرَ مِنَ الدَّيْنِ فَالْفَضْلُ أَمَانَةٌ، اور اگر رہن کی قیمت زیادہ تھی دین سے، فَالْفَضْلُ أَمَانَةٌ، تو زائد امانت ہوگا. وَإِنْ كَانَتْ قِيمَتُ الرَّهْنِ أَقَلَّ مِنْ ذَلِكَ،
اور اگر رہن کی قیمت بھائی اس سے کم تھی یعنی دین سے کم تھی سقط من الدین بقدرها تو ساقط ہو جائے گا دین میں سے اسی کے بقدر، یعنی گاڑی 400,000 کی تھی وہ اقل تھی تو دین میں سے اتنا ہی ساقط ہو جائے گا یعنی 400,000 ساقط ہو جائیں گے. ورجع المرتہن بالفضل اور رجوع کرے گا مرتہن زائد کے ساتھ بھائی، مرتہن زائد کے ساتھ کیا کرے گا، دیکھو میں نے گاڑی رکھوائی گاڑی تھی 400,000 کی اور دین تھا 500,000 کا، تو جتنے اقل کیا تھا گاڑی کی قیمت تو 400,000 گویا اس نے وصول کر دیے اور 100,000 وہ جو زائد ہے دین کا اس کے سلسلے میں مرتہن میری طرف رجوع کرے گا کہ لاؤ بھائی اب وہ 100,000 بھی دے دو بھائی. یہ معنی ورجع المرتہن بالفضل اور رجوع کرے گا مرتہن زائد کے ساتھ. ولا يجوز رهن المشاع جائز نہیں ہے رہن مشاع چیز کا. مشاع میں نے ابھی بتلایا بھائی جو شائع ہو شائع پھیلی ہوئی ہو الگ نہ ہو، وہ زمین کی مثال میں نے ذکر کی تھی میرے اور زید کے درمیان زمین مشترک ہے بھائی، اب میں یہ زمین کسی کے بعد بطور رہن کے رکھوانا چاہتا ہوں یہ جائز نہیں ہے اس لیے کیونکہ میرا حصہ الگ نہیں ہے بلکہ مشاع ہے پھیلا ہوا ہے پوری زمین میں زید کے حصے کے ساتھ بھائی. ولا يجوز رهن المشاع اور جائز نہیں ہے مشاع چیز کا رہن رکھوانا. ولا رهن الثمرة على رؤوس النخل دون النخل اور جائز نہیں ہے رہن رکھوانا پھل کا وہ پھل ایسا پھل على رؤوس النخل جو کس پر ہے کھجور کے سر پر یعنی کھجور پر جو پھل لگا ہوا ہے دون النخل بغیر کھجور کے، صرف پھل رکھوانا کھجور پر پھل لگا ہوا ہے لیکن صرف پھل رکھواتا ہے رہن بغیر کھجور کے درخت کے تو یہ رہن رکھوانا جائز نہیں. ولا زرعن فی الارض دون الارض اور نہ ہی فصل کا رہن وہ فصل فی الارض جو کس کے اندر لگی ہے زمین میں ہے اس کا رہن بھی صحیح نہیں ہے دون الارض بغیر زمین کے، زمین کے ساتھ ہو پھر صحیح ہے. ولا يجوز رهن النخل والارض دونهما دونہما ہما ضمیر کو دیکھیے بھائی دو نیچے لکھا ہوا ہے اور دو کس کے نیچے لکھا ہے اوپر زر ان کے نیچے بھی لکھا ہوا ہے اور ثمرت ان کے نیچے بھی ہما تثنیہ کی ضمیر ہے نا تو دو چیزوں کی طرف لوٹ رہی ہے کون سی چیزیں ہیں ایک فصل ہے اور ایک پھل. اچھا اب دیکھیے ولا یجوز رہن النخل اور جائز نہیں ہے کھجور کے درخت کا رہن رکھوانا، یہ بطور مثال کے کھجور کا درخت ذکر کر رہے ہیں ہر درخت کا ہر پھلدار درخت کا یہی حکم ہے. ولا يجوز رهن النخل والارض دونهما اور جائز نہیں ہے کھجور کے درخت کا رہن رکھوانا اور زمین کا رہن رکھوانا دونهما ان دونوں کے بغیر یعنی پھل اور کھیتی کے بغیر. زمین میں کھیتی لگی ہوئی ہے فصل لگی ہوئی ہے اب صرف زمین کا رہن زمین کو رہن کے طور پر رکھواتا ہے کھیتی کو نہیں رکھواتا یہ صحیح نہیں. اسی طرح پھل درخت پر لگا ہوا ہے صرف درخت رہن رکھواتا ہے بغیر پھلوں کے تو یہ درست نہیں، ہاں پھل اتار لے پھر رکھوا دے یا دونوں رکھوا دے. ولا يصح الرهن بالامانات اور رہن صحیح نہیں ہے امانتوں کے بدلے، کس کے بدلے بھئی وہ چیزیں جو امانتیں ہیں امانتوں کے حکم میں ہیں ان کے بدلے رہن نہیں رکھوا سکتے. کیوں نہیں رکھوا سکتے؟ وجہ یہ کہ آپ نے پڑھا تھا رہن ایسے دین کے بدلے صحیح ہوتا ہے جو مضمون ہو جس میں کیا آتا ہو زمان، اور امانت میں زمان آتا ہے نہیں، جب ان میں زمان نہیں آتا تو ان کے بدلے رہن بھی صحیح نہیں ہے. ولا يصح الرهن بالامانات اور صحیح نہیں ہے رہن امانتوں کے بدلے. اب امانتیں کئی قسم کی ہیں تو اس میں سے وہ گنوا رہے ہیں بھائی کل ودائع جیسے امانتیں ہیں ودیعت بھائی جس کو ہم اردو میں امانت کہتے ہیں جس کو ہم کیا کہتے ہیں ایک شخص اپنی کوئی چیز دوسرے کے پاس رکھوا دیتا ہے اس کو کہتے ہیں ودیعت رکھوانا امانت رکھوانا بھائی جیسے امانتیں ہیں. والعواری اور عواری جمع عاریت جیسے کسی کے پاس کیا کرنا عاریتن
آریتن چیز دینا کسی کو, آریتن آریتن ہے کسی کو استعمال کے لیے, کسی نے کوئی چیز آپ سے مانگی, بھائی آپ کی موٹر سائیکل ہے, آپ کے ساتھی نے آپ سے استعمال کے لیے ایک دن کے لیے مانگ لی, آپ نے موٹر سائیکل دے دی, یہ آریت کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ آپ نے کوئی پیسے لیے نہیں, پیسے لے لیے, کرایہ لے لیا تو حکم بدل جائے گا, وہ آریت نہیں ہے. یا جیسے گھروں میں ہوتا ہے, ایک گھر میں مہمان آئے, ساتھ والوں سے برتن منگوا لیے, تو یہ کیا ہے؟ آریت ہے بھائی, کسی کو استعمال کے لیے چیز دے دینا بغیر اجرت کے, یہ آریت کہلاتا ہے. اور یاد رکھو یہ جو آریتن چیز دی جاتی ہے یہ بھی امانت کے حکم میں ہے, یہ امانت ہے بھائی. لہذا آپ کا ساتھی آپ کی موٹر سائیکل لے گیا استعمال کے لیے, آپ نے دے دی, وہ موٹر سائیکل اس سے گم ہو گئی, تو اس پر ضمان نہیں آئے گا بھائی, اس پر ضمان نہیں آئے گا بھائی. ہاں البتہ اسے چاہیے جو آریتن لے کر گیا تھا, اسے چاہیے کہ جس سے موٹر سائیکل یا چیز لے کر گیا تھا اس کی دل جوئی کے لیے کچھ نہ کچھ اسے پھر ضرور دے دے, سمجھ میں, لیکن ضروری نہیں ہے, دے دے اس کی دل جوئی کے لیے تو بہتر ہے, ورنہ یہ امانت کے حکم. والمضاربات, اور اسی طرح مضاربات ہیں بھائی, مضاربات, مضاربت کا آگے باقاعدہ باب آئے گا بھائی. عقد مضاربت اس کو کہتے ہیں کہ میں ایک آدمی کو پیسے دیتا ہوں اور وہ ان پیسوں سے کام کرتا ہے, تجارت کرتا ہے, اور نفع ہم دونوں آپس میں تقسیم کرتے ہیں, تو مال ایک کا ہوگا, محنت دوسرے کی ہوگی, اور نفع آپس میں کیا کریں گے؟ تقسیم کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا میرے پاس مال تو تھا لیکن مجھے تجارت کا تجربہ نہیں, دوسرے کو تجارت کا تجربہ ہے لیکن اس کے پاس مال نہیں, تو مال میرے سے لے لیتا ہے, محنت خود کرتا ہے, اور نفع پھر ہم آپس میں کیا کر لیتے ہیں؟ تقسیم. یہ عقد مضاربت کہلاتا ہے. یاد رکھیے یہ جو مال مضاربت ہے یہ بھی امانت ہے, لہذا اس کے پاس اگر ہلاک ہو جائے تو اس پر ضمان نہیں ہے بھائی. اور مضاربات و مال شرکتی, اور اسی طرح مال شرکت یہ بھی امانت ہے بھائی. مال شرکت یہ میں اور زید مل کر پیسے ملا کر کاروبار کرتے ہیں, مضاربت میں تو مال ایک کا تھا, محنت دوسرے کی تھی, یہاں پر مال کیا ہوتا ہے؟ دونوں طرف سے آتا ہے, تو یہ مال شرکت ہوا بھائی جس کے ذریعے ہم کاروبار کر رہے ہیں. اس مال شرکت کے بدلے بھی رہن رکھوانا صحیح نہیں, اس لیے کہ یہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ امانت کے حکم میں ہے, اس میں ہلاک ہو جائے تو ضمان نہیں آیا کرتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ساری وہ صورتیں ذکر ہو رہی ہیں جن میں تعدی نہ ہو, دوسرے نے کوئی زیادتی نہیں کی, وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کے ساتھ اس چیز کو استعمال کر رہا تھا یا وہ مال خرچ کر رہا. ہاں اگر اس نے خود زیادتی کی ہے کوئی, صورت سمجھ, آریتن آپ سے موٹر سائیکل لے کر گیا تھا اور پھر جہاں پہنچا تالا بھی نہیں لگایا, ویسے ہی کھڑی کر کے چلا گیا بھائی, اس طرح تو کوئی نہیں کرتا, یہ تو اس نے زیادتی کی ہے, جان بوجھ کر گمانے والی بات ہے, تو اس صورت میں پھر ضمان آئے گا. تو زیادتی والی صورتیں میں بیان نہیں کر رہا بلکہ عام صورتیں بیان کر رہا ہوں. وَيَسِحُ الرَّهْنُ بِرَأْسِ مَالِ السَّلَمِ وَثَمَنِ الصَّرْفِ وَالْمُسْلَمِ فِيهِ. صورت مسئلہ یہ بھائی, میں نے آپ کے ساتھ عقد سلم کیا, مجلس کے اندر بیٹھے ہیں, میں نے آپ سے کہا بھائی آپ مجھے 1,00,000 روپے کے بدلے 100 من گندم دے دیجئے گا 2 مہینے کے بعد. بھائی ہم دونوں نے آپس میں عقد کر لیا کتنے پیسے میں؟ 1,00,000 میں. کتنی گندم ہے؟ 100 من ہے. ابھی پیسے میں نے آپ کو نہیں دیے, اسی مجلس میں بیٹھے بیٹھے میں نے آپ کو اپنی گھڑی بطور رہن کے رکھوا دی کہ پیسوں کی ادائیگی تک کیا کر لو, یہ گھڑی اپنے پاس رکھ لو. تو کہتے ہیں یہ رہن صحیح ہے بھائی, اس لیے کہ وہ پیسے میرے اوپر دین ہیں یا دین نہیں ہے؟ دین ہے, اور ہر دین مضمون کے بدلے رہن رکھوانا صحیح. تو لہذا یہاں پر زمن جو ہے بیع سلم کے, یعنی جو رأس المال ہے اس کے بدلے رہن رکھوانا بھی صحیح.
لیکن یاد رکھنا میں نے گھڑی رہن رکھوا دی، پیسے ادا نہیں کیے، میں اٹھ کر چلا گیا مجلس سے پیسے لینے کے لیے، جیسے ہی ہم دونوں جدا ہوئے مجلس سے فوراً عقد سلام باطل ہو گیا۔ فوراً کیا ہو گیا؟ عقد سلام کیوں باطل ہوا؟ اب آپ مجھے بتائیے بھائی، کیونکہ عقد سلام میں کیا ضروری تھا؟ سمن پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری تھا بھائی، اور وہاں اسی مجلس میں سمن پر قبضہ پایا گیا۔ میں نے اپنی چیز تو رہن رکھوا دیا لیکن سمن تو میں نے ابھی نہیں دی، اور میں مجلس سے اٹھ کر چلا گیا، حالانکہ سمن پر اسی مجلس کے اندر قبضہ ضرور۔ لہذا اٹھ کر جاتے ہی فوراً عقد رہن کیا ہو جائے گا اور عقد سلم کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا۔ اور دوسری صورت یہ کہ اسی مجلس میں ابھی بیٹھے ہیں اور میں نے چیز اس کے بعد گروی رکھوا دی، اپنی گھڑی سمن کے بدلے، راس المال کے بدلے، اسی مجلس کے اندر وہ گھڑی اس سے ہلاک ہو گئی بھائی، اس کے ہاتھ سے گری، ٹوٹ گئی بھائی، ختم ہوئی بھائی۔ تو یوں سمجھا جائے گا گویا کہ مسلم الی نے، یعنی بائے نے اپنا حصہ، اپنا حق وصول کر لیا، یعنی کہ سمن، یعنی کہ راس المال کو کیا کر لیا؟ وصول کر لیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اگر رہن اسی مجلس میں ہلاک ہو جائے تو پھر کیا حکم لگائیں گے؟ گویا کہ اس نے اپنا حصہ، اپنا دین وصول کر لیا۔ تو اگر رہن اسی مجلس میں ہلاک ہوتا ہے تو عقد صحیح رہے گا، یوں سمجھا جائے گا اس نے اپنا حصہ وصول کر لیا، اور اگر رہن اس مجلس میں ہلاک نہیں ہوا اور اس نے پیسے بھی نہیں لا کر ادا کیے اور مجلس سے دونوں جدا ہو گئے تو عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا۔ دوسری صورت بناؤ عقد صرف کے اندر، یا پہلے مسلم فی میں بنا لیں، مسلم فی کے اندر میں نے آپ کے ساتھ عقد سلم کیا ہے کہ 1,00,000 روپے کے بدلے مجھے آپ 100 من گندم دینا 2 مہینے کے بعد۔ اب آپ عقد ہو گیا، میں نے پیسے آپ کے حوالے اسی مجلس میں کر دیا، راس المال تو حوالے ہو گیا، اس پر اسی مجلس میں قبضہ پایا گیا۔ اب میں آپ سے کہتا ہوں بھائی آپ نے میری 100 من گندم دینی ہے 2 مہینے کے بعد، تو یہ آپ پر دین ہے، اور دین بھی کون سا ہے؟ دین مضمون ہے۔ تو لہذا اب آپ اس کے بدلے مجھے، میرے پاس کوئی چیز رہن رکھواؤ، تو کہتے ہیں یہ رہن رکھوانا صحیح ہے، یہ رہن رکھوانا، کیونکہ وہ دین ہے اس پر، اور دین مضمون، اور دین مضمون کے بدلے رہن رکھوانا صحیح ہوتا ہے۔ تو اس نے مجھے مثلا اب میرے پاس اپنی گھڑی رکھوا دی بھائی، کس نے رکھوائی ہے یہ گھڑی؟ وہ بائے نے، یہ مسلم الی نے رکھوائی ہے۔ اب اگر وہ گھڑی اسی مجلس میں میرے پاس ہلاک ہو گئی تو حکمن گویا میں نے اس سے مبیعا وصول کر لیا، اپنا حق وصول کر لیا۔ اور اگر اس مجلس میں گھڑی ہلاک نہیں ہوئی اور ہم دونوں اٹھ کر چل پڑے تو اب یہ حکم نہ لگانا، عقد باطل ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ مسلم فی پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری تھا۔ عقد سلم کے اندر بھائی مسلم فی کب دیا جاتا ہے؟ کچھ مدت کے بعد دیا جاتا ہے، تو گندم تو اس نے مجھے کب دینی تھی؟ 2 ماہ بعد۔ تو اسی مجلس میں گندم پہ کوئی قبضہ ضروری تھا؟ نہیں تھا ضروری۔ اور اب میں سمن تو دے چکا ہوں اور اٹھ کر جا رہا ہوں، تو عقد باطل نہیں ہوا، بلکہ عقد صحیح ہے، اور وہ عقد رہن بھی صحیح ہے، وہ چیز میرے پاس بطور رہن کے رہے گی بھائی۔ تو سمن کے بدلے، راس المال کے بدلے جب رہن رکھے گا تو اٹھ کر جاتے ہی فوراً عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل۔ لیکن مسلم فی کے بدلے اگر رہن رکھا ہے تو پھر اس صورت میں عقد باطل، کیونکہ مسلم فی کی تو ادائیگی ضروری نہیں تھی بھائی، وہ تو مدت کے بعد دے گا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی کہ مشکل ہو گئی؟ تو مسئلہ کیا ہوا بھائی کہ اگر عقد سلم کے اندر سمن کے بدلے کیا رکھوایا؟
راسل مال کے بدلے کیا رکھوایا؟ کوئی چیز گروی رکھوائی اور وہ چیز اسی عقد میں ہلاک ہو گئی جو چیز گروی رکھوائی تھی. تو گویا کہ مسلم علیہ نے کیا کیا؟ سمن کو یعنی راسل مال کو وصول کر لیا. اور اگر وہ چیز وہ گروی جو رکھوائی ہے وہ اس مجلس میں ہلاک نہیں ہوئی اور دونوں آپس میں جدا ہو گئے بغیر سمن کی ادائیگی کے بغیر راسل مال کی ادائیگی کے, تو آپ فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ عقد باطل ہو گیا کیونکہ راسل مال حوالے نہیں کیا حالانکہ اس پر قبضہ ضروری تھا. جبکہ مبیع کے اندر بھی مبیع کے اندر اگر گروی کوئی چیز رکھوائی اور وہ چیز اسی مجلس میں ہلاک ہو گئی تو گویا کہ اس نے کیا کر لیا؟ مبیع کو یعنی مسلم فی کو وصول کر لیا. اور اگر وہ چیز ہلاک نہیں ہوئی اسی مجلس کے اندر, یہ اپنے ساتھ لے کر چلا گیا بھائی مجلس سے دونوں جدا ہو گئے, تو اب یہ نہ کہنا کہ عقد باطل ہو گیا کیونکہ مسلم فی پر تو اس مجلس میں قبضہ ضروری ہی نہیں تھا, اس نے تو دو مہینے یا تین مہینے یا چار مہینے کے بعد ملنا تھا بھائی. تو اب عقد سلم بھی صحیح اور وہ عقد رہن بھی صحیح ہے, وہ چیز اب اس کے بعد بطور گروی ہی رہے گی بھائی. اب یہ صورت بناؤ کس کے اندر؟ عقد شرط کے اندر. میں اور آپ مجلس کے اندر بیٹھے ہیں, میں نے آپ سے کہا یہ ایک لاکھ روپے مجھ سے لے لو اور اس کے بدلے ریال دے دو بھائی. ہم دونوں نے آپس میں عقد کر لیا, اب میری طرف سے روپے ہیں آپ کی طرف سے ریال ہیں, دونوں طرف جن سے سمن ہے, تو یہ کون سا عقد ہوا؟ یہ عقد صرف ہوا. اور عقد صرف کے اندر آپ نے پڑھا ہے کہ عوضین پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے ضروری. اب ایک لاکھ روپیہ میں نے عقد ہو گیا, ایک لاکھ روپیہ میں نے آپ کے حوالے نہیں کیا بلکہ اس کے بدلے کوئی چیز آپ کے پاس رہن کے طور پر رکھوا دی بھائی, رہن کے طور پر رکھوا دی. تو کہتے ہیں یہ رہن رکھوانا صحیح, اس لیے میں نے آپ کو آپ کے پاس اپنی گھڑی رکھوا دی تو یہ رہن صحیح ہے. کیوں؟ کیونکہ میں نے آپ کے ایک لاکھ روپے دینے ہیں اور وہ دینے مضمون ہے, اور دینے مضمون کے بدلے رہن رکھوانا صحیح ہوتا ہے. لیکن اگر میں نے اگر ہم دونوں مجلس سے جدا ہوئے اور ابھی میں نے وہ پیسے ادا نہیں کیے بلکہ وہی چیز آپ کے پاس گروی ہے, تو مجلس سے جدا ہوتے ہی فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ عقد صرف کیا ہو گیا؟ باطل. کیوں باطل ہوا؟ کیونکہ عوض پر قبضہ ضروری تھا, وہ قبضہ تو نہیں پایا گیا بھائی. اور اگر مجلس کے اندر ہی بیٹھے ہیں اور وہ جو رہن میں نے چیز رکھوائی تھی وہ مرتہن کے پاس ہلاک ہو گئی, آپ فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ گویا کہ اس نے عوض کو وصول کر لیا. لیکن حقیقتاً یا حکمن؟ حکمن. یہ حکم ہم لگا دیں گے, حقیقتاً تو اس نے وصول نہیں کیا لیکن حکم لگا دیں گے کہ گویا اس نے وصول کر لیا. آپ اس صورت میں جدا ہوئے بھی تو عقد باطل نہیں ہے بھائی, کیونکہ وہ دونوں اس نے بھی عوض پر قبضہ کر لیا, اس نے بھی وصول کر لیا اپنا حق دے. تو کہتے ہیں وَيَصِحُ الرَّهْنُ بِرَأْسِ مَالِ السَّلَمِ وَسَمَنِ الصَّرْفِ وَالْمُسْلَمِ فِيهِ, اور صحیح ہے رہن راس المال کے عقد سلم کے راس المال کے بدلے, وَسَمَنِ الصَّرْفِ اور عقد صرف کے سمن کے بدلے, وَالْمُسْلَمِ فِيهِ اور کس کے بدلے؟ مسلم فی کے بدلے میں. فَإِنْ هَلَكَ فِي مَجْلِسِ الْعَقْدِ, پس اگر وہ رہن ہلاک ہو گیا مجلس عقد کے اندر ان تینوں صورتوں میں, تم الصرف والسلم, تو تام ہو جائے گا عقد صرف اور عقد سلم بھائی, وصار المرتہن مستوفیا لحقہ حکما, اور ہو گیا ہو جائے گا مرتہن وصول کرنے والا اپنے حق کو حکما. وَإِذَا اتَّفَقَ عَلَى وَضْعِ الرَّهْنِ, بھائی یاد رکھو جو چیز گروی رکھوائی جاتی ہے, جو چیز گروی وہ اسی شخص کے پاس رکھوانا ضروری نہیں جس کو دین کی ادائیگی کرنی ہے. مثلا میں نے آپ سے ایک گاڑی خریدی 5 لاکھ روپے میں, اور گاڑی میں نے لے لی, آپ نے سمن مانگے, میں نے کہا سمن میں 5 دن بعد دے دوں گا اس کی, جب تک آپ میری یہ گھڑی اپنے پاس بطور رہن کے رکھ لیں, قیمتی گھڑی تھی بڑی بھائی,
میں نے کہا یہ آپ بطور رہن کے اپنے پاس رکھ لیں, تو یہ گھڑی اب میں نے کس کے پاس رکھوا دی ہے؟ مرتہن کے پاس بھائی. تو یہ تو درست ہے, آپ پڑھ چکے ہیں. لیکن اگر اس کے پاس رکھوانے کے بجائے ہم دونوں مل کر ایک تیسرے قابل اعتماد شخص کے پاس رکھوا دیں تو یہ بھی جائز ہے بھائی. اس نے کیا کہا کہ بھائی یہ گھڑی کہ نہیں بھائی پیسے میرے دو. میں نے کہا بھائی پانچ دن بعد دے دوں گا آپ کو. اس نے کہا نہیں بھائی پھر کوئی چیز اپنی رہن رکھواؤ, تو چلو میرے پاس نہ رکھواؤ زید کے پاس رکھوا دو, زید قابل اعتماد آدمی ہے. میں بھی راضی ہو گیا, چنانچہ میں نے اپنی گھڑی زید کے پاس بطور رہن کے دے دی. تو یہ صحیح ہے مولانا, تو کسی تیسرے قابل اعتماد آدمی کے پاس رہن رکھوانا بھی صحیح ہے. لیکن پھر اس میں یاد رکھنا ان دونوں میں سے کوئی ایک جا کر اس چیز کو اس سے نہیں لے سکتا, اس کے بعد چیز رکھوا دی چلے گئے. بعد میں گیا زید کے پاس, بھائی لاؤ وہ میری گھڑی دے دو. بھائی وہ روکے گا, وہ نہیں دے گا مجھے. نہیں بھائی گھڑی میں آپ کو کیسے دے دوں, جیسے گھڑی کے اندر آپ کا حق ہے اسی طرح مرتہن کا بھی حق ہے بھائی. یہ گھڑی کیوں روکی گئی ہے؟ تاکہ وہ اپنے دین کو وصول کر سکے بھائی. تو گھڑی کے ساتھ میرا بھی حق وابستہ ہے, مرتہن راہن یعنی راہن کا بھی حق وابستہ ہے اور مرتہن کا بھی حق وابستہ ہے. راہن کا کیا حق ہے؟ گھڑی اس کی ہے, چیز اس کی ہے بھائی. تو یہ اس کے بعد بطور حفاظت اور امانت کے طور پر وہ عادل کے آدمی کے پاس ہے. اور مرتہن کا بھی حق وابستہ ہے اس چیز کے ساتھ کہ اس نے اس چیز کے ذریعے اپنے دین کو وصول کرنا ہے. تو دونوں کا حق اس سے متعلق ہے. لہذا اب اگر کوئی ایک جا کر لے لیتا ہے تو دوسرے کا حق کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. اور کسی کو یہ حق نہیں کہ وہ دوسرے کے حق کو کیا کر دے, باطل کر دے. تو لہذا ایک کوئی ایک جاتا ہے اور اس سے چیز مانگتا ہے تو وہ نہیں دے گا اس کو بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ عزت تفقا, اور جب دونوں متفق ہو جائیں یعنی راہن اور مرتہن جب دونوں متفق ہو جائیں, علی وضع الرہن علی ید عدل جازا, رہن رکھوانے پر علی ید عدل ایک قابل اعتماد آدمی کے ہاتھوں میں اس کے قبضے میں رکھوانے پر دونوں راضی ہو جائیں جازا, تو یہ جائز ہے. وليس للمرتهن ولا للراهن اخذه من يده, اور جائز نہیں ہے مرتہن کے لیے اور نہ راہن کے لیے, یعنی اکیلے مرتہن اور اکیلے راہن کے لیے جائز نہیں ہے اخذه من يده اس رہن کو لے لینا اس کے قبضے سے. فإن هلك في يده هلك من زمان المرتهن. بھائی صورت یہ, وہ گھڑی ہم نے زید کے پاس رکھوائی تھی, زید کے پاس وہ گھڑی ہلاک ہو گئی. کیا ہوئی؟ ہلاک ہو گئی, ضائع ہو گئی. اس نے تو حفاظت سے رکھی تھی, چیز ضائع ہو گئی اس کے پاس. تو کیا اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی زید کے پاس رکھوائی تھی, ہم نے کس لیے رکھوائی تھی؟ کیا مقصد تھا؟ تاکہ اس کے لیے مرتہن کیا کرے, اپنے حق کو وصول کرے. لہذا اب مرتہن پر زمان آئے گا بھائی, مرتہن پر اس کا زمان آئے گا. اسی طرح بھائی زمان کتنا ہوگا؟ دین اور رہن میں سے جو عقل ہو, وہی صورت بھائی. تو کہتے ہیں فین ہلاک فی یدہ ہلاک من زمان المرتہن, اگر وہ چیز ہلاک ہو گئی اس قابل اعتماد آدمی کے قبضے میں تو ہلاک ہوئی مرتہن کے زمان میں سے. ویجوز رہن الدراہم والدنانیر والمکیل والموزون. بھائی درہم اور دینار کو رہن رکھوانا جائز ہے یا جائز نہیں؟ تو کہتے ہیں بھائی دراہم اور دنانیر اور مکیلی یعنی ماپی جانے والی چیزیں اور وزن کی جانے والی چیزیں, ان کا رہن جائز ہے. ان کا رہن جائز ہے, یہ رہن کیوں جائز کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ مرتہن نے ایک چیز کو اپنے پاس روکنا ہے اپنے حق کو وصول کرنے کے لیے, تو دراہم اور دنانیر اور مکیلی اور موزونی چیزوں کے ذریعے وہ اپنا حق وصول کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے بھائی. فَإِن رُهِنَتْ بِجِنْسِهَا وَحَلَقَتْ. اچھا اب صورت بتلا رہے ہیں بھائی, ایک آدمی نے دوسرے کے پاس درہم کیا
درہم یا دینار وغیرہ کیا کیا رہن رکھوایا، یا کوئی مکیلی یا موزونی چیز اس کے پاس رہن رکھوائی بھائی، اور اسی کی جنس کے بدلے یعنی دین بھی اسی کی جنس میں سے تھا، رکھوائے بھی دراہیم اور دین بھی کیا تھے دراہیم، رکھوائے دینار اور دین بھی کیا تھا دینار، رکھوائی گندم اور دین بھی کیا تھا گندم بھائی، یعنی اسی کی جنس کے بدلے رہن رکھوایا، تو اب کیا کیا جائے گا؟ کیا اب بھی جو اقل ہوگا وہ زمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں، اب چونکہ اسی کی جنس کے بدلے ہے تو لہذا وہاں پر برابری ضروری ہے، تو وہاں مقدار کے اعتبار سے برابری ضروری ہوگی، قیمت کو نہیں دیکھا جائے گا. مثلا دیکھو صورت یہ ہے، میرے پاس کچھ دراہیم تھے لیکن وہ بڑے اعلیٰ قسم کے دراہیم ہیں بھائی، بڑے اعلیٰ قسم کے، اب میں نہیں چاہتا ان کو خرچ کروں بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی، فرض کرو ایک صورت بنا رہے ہیں ہم، میں ان کو نہیں خرچ کرنا چاہتا بھائی، تو میں آپ کے پاس آیا کہ بھائی مجھے 10 دراہیم کی ضرورت ہے، آپ مجھے دے دیں، میں چند دن بعد آپ کو لوٹا دوں گا بھائی. آپ نے مجھے 10 دراہیم دیے، عام دراہیم ذرا ادنا درجے کے بھائی، ادنا درجے کے 10 دراہیم، لیکن آپ نے کہا بھائی کوئی چیز رہن رکھواؤ میرے پاس پھر دوں گا بھائی، تو میں نے وہ اعلیٰ قسم کے دراہیم آپ کے پاس بطور رہن کے رکھوا دیے، اور لے کر بھی آپ سے کس کیا چیز کیا ہوں، دراہیم ہی لے کر گیا ہوں، لیکن یہ دراہیم ہے ذرا ادنا، وہ دراہیم ہے بہت اعلیٰ. تو اب اس صورت کے اندر آپ کے پاس وہ اعلیٰ دراہیم ہلاک ہو گئے، تو اب آپ پر زمان آئے گا بھائی، تو کتنا زمان آئے گا؟ کہتے ہیں اب قیمت کو نہیں دیکھنا، میرے دراہیم کی اگرچہ قیمت تھی زیادہ اور آپ کے دراہیم کی قیمت ہے کم، لیکن جنس کے بدلے جنس آ گئی بھائی، اب مساوات ضروری ہے، اور مساوات ہی کس چیز کے اندر ہوگی؟ دراہیم کن میں سے ہیں؟ وزن کی جانے والی سے. تو دیکھو جنس بھی آ گئے اور قدر بھی آ گئی، یعنی وزن بھی آ گیا، اور اس صورت میں آپ نے پڑھا ہے مساوات ضروری، لہذا آپ کے پاس جو میں نے 10 دراہیم رکھوائے تھے وہ دین کے 10 دراہیم کے بدلے ہلاک ہو گئے. صورت تو زمان بھی اتنا ہی آئے گا بھائی، صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. یا دوسری صورت بنا لو، میں آپ سے چاندی لے کر گیا تھا اور آپ کے پاس دراہیم میں نے کیا کیا، دراہیم رکھوائے تھے، تو اب جتنے درہم آپ کے پاس ہلاک ہوں گے چاندی جو دین ہے اس کے وزن میں سے، یعنی اسی کے بقدر زمان آئے گا بھائی، چاندی میں سے اتنا ہی وزن کیا ہو جائے گا، گویا آپ نے وصول کر لیا. کیا کیا؟ وصول کر لیا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہاں کس چیز کو دیکھا جائے گا؟ قیمت کو نہیں دیکھا جائے گا. ایک چاہے اعلیٰ ہو ایک ادنا ہو، ایک کا کام نفیس ہو، اس کی ڈھلائی بڑی نفیس ہے، دوسرے کی ڈھلائی ادنا درجے کی ہے، نہیں، نہ اعلیٰ ادنا ہونے کو دیکھیں گے نہ ڈھلائی وغیرہ کو دیکھیں گے. ہم نے ضابطہ پڑھا تھا باب الربا کے اندر کہ جب جنس اور قدر پائی جائے تو وہاں پر کس چیز کے اندر ضروری ہے مساوات، مقدار کے اندر مساوات ضروری ہے. تو اگر مکیلی چیز ہو تو کیل کے اندر مساوات ہوگی، اور اگر وزنی چیز ہے تو پھر وزن کے اندر مساوات ہوگی، اسی کے بقدر زمان آ جائے گا بھائی، اسی کے بقدر زمان آئے گا. یا دوسری ایک گندم کی بھی صورت ذرا بنا لو بھائی، گندم ماپی جانے والی چیز ہے. میں نے آپ کو گندم دینی ہے بھائی، مثلا آپ سے بطور قرض کے میں نے بھائی 100 من گندم لے، 100 قصیز گندم بطور قرض کے لی. آپ نے کہا بھائی کوئی چیز میرے پاس بطور رہن کے رکھواؤ. میرے پاس ذرا ادنا درجے کی گندم پڑی ہوئی تھی، میں نے وہ 100 قفیز آپ کے پاس بطور رہن کے رکھوا دیے. وہ 100 قفیز جو رہن تھے ادنا درجے کی گندم، وہ آپ کے پاس ہلاک ہو گئے، تو رہن ہلاک ہوا، اور اس صورت میں زمان آیا کرتا ہے. تو کتنا زمان آئے گا بھائی؟ جی برابر 100 قفیز. قیمت نہیں دیکھیں گے، میری جو گندم رہن تھی اس کی قیمت تو کم تھی، اور جو میں لے کر گیا اس کی اعلیٰ ہے، لیکن قیمت نہیں دیکھیں گے، بلکہ جنس کے بدلے جنس آئے، جنس بھی وہی ہے دونوں طرف،
اور قدر بھی آ رہی ہے یعنی کیل آ رہا ہے، تو اس صورت کے اندر مساوات مقدار کے اندر یعنی کیل کے اندر ضروری ہے، تو اس صورت میں 100 قفیز کے پاس گندم ہلاک ہوئی ہے چاہے ادنا درجے کی، لیکن گویا آپ نے مجھ سے کتنے قفیز وصول کر لیے، 100 قفیز وصول کر لیے. یہ مانا ہے فین روہینت بھی جنسی، پس اگر رہن رکھوایا گیا اسی کی جنس کے بدلے میں، یعنی دین بھی وہی تھا اسی جنس سے تھا، رہن بھی اسی کی جنس میں، ہلاکت اور پھر وہ ہلاک ہوا، ہلاکت بھی مثلہا من الدین، تو وہ ہلاک ہوگا رہان اسی کے مثل کے بدلے میں، من الدین کس میں سے، دین میں سے، یعنی دین میں سے اتنا ہی کم کر دیں گے بھائی مقدار کے اعتبار سے. وہ ان اختلافا فی الجودتی والصیاغتی، یہ ان وصلیہ ہے، اگرچہ مختلف ہوں دونوں یعنی رہن اور دین، فی الجودتی کس کے اندر، جی کھرے پن کے اندر، عمدگی کے اندر اگرچہ دونوں مختلف ہوں، وصیاغتی اور ڈھلائی کے اندر. ومن کان له دین علی غیره فاخذ منه مثل دینه فانفقه ثم علم انه کان ضیوفا فلا شیء له عند ابی حنیفۃ رحمه اللہ تعالی. ایک آدمی کا دوسرے پر دین تھا، مثلا اس نے اس کے 100 درہم دینے تھے، یہ گیا اس کے پاس کہ لاؤ بھائی میرے 100 درہم دے دو، اس نے 100 درہم اس کے حوالے کیے لیکن کھوٹے حوالے کیے، کون سے درہم، اسے پتہ ہی نہیں چلا وہ کھوٹے درہم لے کر آیا، اور اس نے بھی لا کر چلایا کسی کو پتہ نہیں چلا وہ چل گئے بھائی، اس نے ان سے پورا نفع اٹھا لیا. اب بعد میں اس کو پتا لگا ہو بھائی وہ جو اس نے مجھے 100 درہم دیے تھے وہ کس قسم کے تھے، چھوٹے دراہم دیے تھے اس نے تو مجھے. تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ اس نے اپنا حق وصول کر لیا ہے بھائی، کیونکہ یہاں برابری آ گئی، ادھر بھی 100 درہم تھے ادھر بھی 100 درہم تھے، لہذا اب رجوع نہیں کرے گا، رجوع نہیں کرے گا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں رجوع کرے گا، بھائی کیسے رجوع کیا جائے کیا کریں، کہتے ہیں اس جیسے کھوٹے لے آئے درہم کہیں سے وہ اس کو دے دے اور اپنے کھرے درہم اس سے لے لے. صورت سمجھ میں آ گئی. ومن کان له دین علی غیره، اور جس کا دین تھا دوسرے پر، فاخذ منه مثل دینه، پس اس نے لے لیا اس سے اپنے دین کے مثل، یعنی جتنا دین تھا اتنا اسے لے لیا، فانفقه تو اسے خرچ کر لیا، ثم علم پھر پتا چلا، انه کان ضیوفا کہ وہ تو کھوٹے تھے، ضیوف کن کو کہتے ہیں، کھوٹوں کو، کہ وہ تو کھوٹے تھے، فلا شیء له عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، تو اب اس کی کوئی چیز نہیں ہے دوسرے پر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی يرد مثل الضیوف ويرجع مثل الجیاد، صاحبین فرماتے ہیں کہ لوٹائے گا کھوٹوں کے مثل اور رجوع کرے گا عمدہ کے مثل، یعنی ان کھوٹوں جیسے واپس کر دے گا اور عمدہ جیسے میں رجوع کرے گا اس سے واپس لے گا لے لے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. بھائی یہ مسئلہ یہاں ذکر کرنے کی کیا ضرورت تھی، ہم تو کون سے مسئلے پڑھ رہے ہیں، رہن کے، یہاں کوئی رہن کا ذکر آیا نہیں رہن، لیکن اس کی مناسبت ہے مولانا ماقبل کے مسئلے سے مناسبت تھی تو اس کو یہیں پر ذکر کر دیا کہ جیسے رہن کے اندر کیا ہوتا ہے، رہن کے ذریعے اپنے حق کو کیا کر لیا جاتا ہے، وصول کر لیا جاتا ہے، تو یہاں پر بھی جب کھوٹے اس نے لے کر خرچ کر لیے تو گویا اپنے حق کو وصول کر لیا، تو اب اس پر کوئی چیز نہیں، تو یہ رہن کی طرح ہوا. ومن رہن عبدین بألف فقضا، صورت مسئلہ یہ یاد رکھنا بھائی ضابطہ کہ جب کوئی چیز کسی کے پاس رہن رکھوائی جائے تو وہ سارے دین کے بدلے رہن ہوتی ہے، سارے دین کے بدلے، تو جب تک مرتہن پورے دین کی پائی پائی نہ وصول کر لے اسے حق ہے،
کہ وہ راہن کو وہ چیز وہ راہن واپس نہ دے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جب تک ایک روپیہ بھی راہن نے دینا ہے مرتہن کو حق ہے کہ وہ کیا کرے, رہن حوالے نہ کرے, کیونکہ یہ رہن پورے دین کے بدلے رکھوایا گیا تھا. تو جب تک پورا دین وصول نہیں ہو جاتا اس کے لیے جائز ہے کہ وہ رہن حوالے نہ کرے. تو یہ نہیں مثلا میں نے آپ کے پاس کوئی چیز بطور رہن کے رکھوائی, دو چیزیں رکھوا دی بطور رہن کے بھائی, دو گاڑیاں رہن رکھوائی, آپ سے میں نے 10 لاکھ روپے لیے ہیں بھائی, اب میں نے آپ کو 5 لاکھ روپے ادا کر دی اور آپ سے کہا لاؤ بھائی اب ایک گاڑی تو دے دو, میں نے آدھے پیسے دے دیے, ایک گاڑی کے پیسے آپ کو دے دیے, آپ کہہ سکتے ہیں نہیں بھائی ہم نے قدوری میں مسئلہ پڑا ہے بھائی کہ دین کیا ہوتا ہے کہ رہن کیا ہوتا ہے, پورے دین کے بدلے وہ مرہون ہے. تو لہذا جب تک دین کی ایک ایک پائی میرے حوالے آپ نہیں کریں گے ایک بھی گاڑی نہیں ملے گی بھائی آپ کو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَمَنْ رَهَنَ عَبْدَيْنِ بِأَلْفٍ, اور جس نے رہن رکھوایا دو غلاموں کو 1000 درہم کے بدلے, فَقَضَى حِصَّةَ أَحَدِهِمَا, پس اس نے ادا کر دیا, قضا کا کیا معنی ادا کر دیا, پس اس نے ادا کر دیا ان دونوں میں سے ایک کا حصہ. دو غلام رکھوائے تھے اور کتنے درہم لی کے بدلے 1000, مثلا ایک غلام بھی 500 کا تھا دوسرا بھی 500 کے بدلے رہن تھا, اب اس نے ایک کا حصہ ادا کر دیا. لم یکن لہو ان یقبضہ حتی یؤدی باقی الدین, تو جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ قبضہ کر لے اس جس کا حصہ ادا کیا ہے اس غلام پر, حتی یؤدی باقی الدین, یہاں تک کہ یہ ادا کر دے باقی دین. یہ یاد رکھنا یہ وہ صورت ہے جب ایک ہی عقد رہن میں میں نے رکھوائے تھے دونوں گاڑیاں ایک ہی عقد میں رکھوائی تھی, یہ دونوں غلام ایک ہی عقد میں رکھوائے تھے بھائی. اگر ایک غلام میں نے الگ رکھوایا آپ کے پاس 500 کے بدلے, پھر بعد میں 500 میں نے آپ سے اور لیے تھے اس کے بدلے میں نے دوسرا غلام رکھوایا, تو اب تو دو عقد رہن ہو گئے, لہذا اب کیا کیا جائے گا, ایک اب 500 دیتا ہے تو ایک غلام دینا پڑے گا اور دوسرا پھر 500 کے بدلے. فَإِذَا وَكَّلَ الرَّاهِنُ الْمُرْتَهِنَ, صورت مسئلہ یہ, میں نے آپ سے 5 لاکھ روپے لیے ہیں اور اس کے بدلے آپ کے پاس اپنی گاڑی بطور رہن کے رکھوا دی ہے رہن کے, اور مثلا پیسوں کی ادائیگی کرنی تھی اس مہینے کی 1 تاریخ کو بھائی, آنے والے مہینے کی 1 تاریخ کو, اب وہ تاریخ آ گئی میرے پاس پیسے ہی نہیں ہیں, پیسے ہی نہیں ہیں, تو میں نے آپ سے کہا چلو بھائی یوں کرو یہ گاڑی بیچ کر اس کے بدلے جو پیسے وصول ہوتے ہیں اس میں سے اپنا دین وصول کر لو بھائی. چنانچہ میں نے ایک شخص کو وکیل بنا دیا, جاؤ بھائی جا کر یہ میری گاڑی بیچو اور جو پیسے وصول ہوں اس کا دین اس کو دے دینا اور جو باقی بچے ہوں میرے پاس لے آنا. تو یہ جس شخص کو گاڑی بیچنے کے لیے میں نے بھیجا ہے یہ وکیل ہے, یہ کیا ہے یہ وکیل کہلائے گا بھائی, وکیل کہلائے گا. تو یہ وکیل بھائی, یہ وکیل بنانا جب وقت پورا ہو جائے تو یہ وکیل بنانا جائز ہے رہن کو بیچنے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِذَا وَكَّلَ الرَّاهِنُ الْمُرْتَهِنَ, اور یاد رکھیے بھائی وکیل کس کو میں بنا سکتا ہوں, اسی مرتہن کو بھی بنا سکتا ہوں کہ تم ہی جا کر بیچ دو, کسی عادل آدمی کو, کسی قابل اعتماد اور آدمی کو بھی بنا سکتا, جس کے پاس رہن رکھوایا تھا اسی قابل اعتماد آدمی کو بھی وکیل بنا سکتا ہوں کہ تم ہی اس کو بیچ دو, اور کسی اور آدمی کو بھی وکیل بنا سکتا ہوں. تو کہتے ہیں فَإِذَا وَكَّلَ الرَّاهِنُ الْمُرْتَهِنَ, بس اگر وکیل بنایا راہن نے, کس کو وکیل بنایا مرتہن کو, ابل عادل یا اس عادل اس قابل اعتماد آدمی کو, او غیرہما یا ان دونوں کے علاوہ کسی تیسرے آدمی کو, فی بیع الرہنی, کس میں
رہن کے بیچنے میں، عند حلول الدینی جب دین کے وقت ہو جائے، فل وکالت جائزت تو وکالت جائز ہے، فان شرطت الوکالت فی عقد الرہن، یہ تو وکیل بھائی میں نے بنایا تھا، رہن رکھواتے ہوئے کوئی شرط نہیں لگی تھی، ویسے میں نے وقت ہو گیا پیسے نہیں ہو رہے تو میں نے مرتہن کوئی وکیل بنا دیا، اس کو وکیل بنانا بھی ٹھیک ہے، جاؤ گاڑی بیچ دو، وہ یا وہ تیسرے جس کے پاس ہم نے رہن رکھوایا تھا اسی کو وکیل بنا دیا کہ تم ہی بیچ دو، یا کسی اور آدمی کو میں نے وکیل بنا دیا کہ تم جا کر کیا کرو گاڑی کو دے دو، تو یہ توکیل صحیح ہے، یہ وکیل بنانا صحیح ہے، لیکن اس وکیل کو میں معذول بھی کر سکتا ہوں، یہ گاڑی بیچنے چلا گیا اور میں پھر اس کے پیچھے پہنچا، بھائی تم معذور تم نہ بیچو بھائی گاڑی کو، بس مولانا میں نے کیا کر دیا اس کو وکالت سے معذور کر دی، ختم کر دی اس کی وکالت، تو یہ درست ہے مولانا، راہن کیا کر سکتا ہے، کسی کو وکیل بنا بھی سکتا ہے راہن کو بیچنے کے لیے اور اس کو معذور بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر وکالت کی شرط عقد کے اندر لگائی تھی عقد راہن کے میں، پھر معذور نہیں کر سکتا، مثلا دیکھو میں نے آپ سے گاڑی خریدی، دوسری صورت بناؤ، میں نے آپ سے کیا کیا گاڑی خریدی اور 5 لاکھ روپے میں، تو اب میں نے آپ کے 5 لاکھ روپے دینے، یہ میرے اوپر دین ہے، آپ نے کہا لاؤ پیسے دو، میں نے کہا بھائی یوں کرو یہ جب تک میری گھڑی رکھو میں ایک مہینے بعد آپ کے پیسے آپ کو دے دوں گا، اس نے کہا نہیں بھائی نہیں یہ ایسے میں نہیں رکھوں گا رہن، بلکہ کسی کو وکیل بناؤ، اگر تم نے اس تاریخ کو پیسے ادا نہ کیے تو یہ وکیل کیا کرے گا، گھڑی کو بیچ کر میرے پیسے ادا کرے گا، تو عقد کے اندر ہی عقد رہن کے اندر ہی شرط لگا دی کہ یہ آدمی وکیل ہے، اگر میں نے یکم تاریخ کو پیسے ادا نہ کیے تو یہ کیا کر سکتا ہے گاڑی کو بیچ سکتا ہے، تو اب دیکھو یہ توکیل کی شرط کس کے اندر لگا دی عقد رہن میں، تو اب یاد رکھو وہ وکیل بن گیا اور چونکہ عقد کے اندر شرط لگی تھی، اب راہن اس کو معذول کرنا بھی چاہے تو معذول نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ راہن اگر مر بھی جائے پھر بھی یہ وکیل معذول نہیں، ورنہ عام حالت میں تو موکل جب مر جاتا ہے تو وکیل خود بخود اس کی وکالت ختم ہو جاتی ہے، لیکن یہاں چونکہ عقد کے اندر آ گیا تھا، عقد کے اندر شرط لگا دی تھی، تو اب یہ اس کے معذول کر دینے سے معذول نہیں ہوگا، یہ بعد میں کہے بھی کہ تمہیں اجازت نہیں ہے گاڑی بیچنے کی، نہیں بھائی اب اسے اجازت ہے، وہ وقت پر آپ پیسے ادا نہیں کر سکتے تو پھر وہ کیا کر سکتا ہے آپ کی گاڑی بیچ کر ادائیگی کر سکتا ہے، تو کہتے ہیں فَإِن شُرِطَتِ الْوَكَالَةُ فِي عَقْدِ الرَّهْنِ، اگر شرط لگائی گئی وکالت کی رہن کے عقد میں، فلیس للراہن عزلہ، تو جائز نہیں ہے راہن کے لیے اس وکیل کو معزول کرنا، عنہا اس وکالت سے وکیل کو معزول کرنا راہن کے لیے جائز نہیں، فإن عزلہ لم ينعزل، اگر یہ اس کو معزول کرتا ہے تو وہ معزول نہیں ہوگا، معزول کرے بھی تو معزول نہیں ہوگا، وَإِن مَاتَ الرَّاهِنُ لَمْ يَنْعَزِلْ أَيْضًا، اور اگر راہن مر جائے پھر بھی معذول نہیں ہوگا، وَلِلْمُرْتَهِنِ أَنْ يُطَالِبَ، صورت یہ فرض کرو بھائی میں میرے اوپر آپ کا دین ہے، میں نے آپ کے 5 لاکھ روپے دینے ہیں، اس دین کے بدلے میں نے کیا کیا آپ کے پاس اپنی گھڑی رہن کے طور پر رکھوا دی، بڑی قیمتی گھڑی بھائی جو تقریباً اس کے لگ بھگ ہے، تو جب کوئی چیز رہن رکھوا دی تو کیا مرتہن اب بھی راہن سے دین کا مطالبہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا کہ لاؤ میرے پیسے میرے مجھے دے دو، کہتے ہیں کر سکتا ہے مطالبہ، کوئی چیز کسی کے بعد بطور رہن کے رکھوا دی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مرتہن اب اس سے مطالبہ ہی نہیں کر، بھائی مرتہن نے اپنے پاس وہ چیز کیوں رکھی ہے، گھڑی کیوں رکھی ہے، وہ تو اس نے اپنے دین کی اور زیادہ حفاظت کے لیے رکھوائی ہے تاکہ کہیں میرا دین چلا نہ جائے ضائع نہ ہو جائے، بھائی کس لیے رکھی ہے گھڑی اس نے، دین کی اور زیادہ حفاظت کے لیے، تو لہذا
اب رہن رکھوانے سے اس کے مطالبے کا حق نہیں، کیا وہ آ سکتا ہے بھائی بار بار مجھے کہے گا لاؤ بھائی میرے پیسے میرے حوالے کرو جلدی کرو بھائی. تو اگر راہن کیا کرتا ہے ٹال مٹول کرتا ہے تو مرتہن قاضی کے پاس جا کر اسے جیل میں بھی ڈلوا سکتا ہے بھائی. کیا کر سکتا ہے؟ جیل میں بھی ڈال سکتا ہے بھائی. سمجھ میں آئے؟ لوگ عموماً یوں ہی کرتے ہیں بھائی، بلا وجہ ٹال مٹول کر کے دوسروں کو تنگ کرتے ہیں، تو قاضی کیا کر سکتا ہے؟ اس کو جیل میں ڈالے گا تاکہ یہ فوراً اس کی ادائیگی کرے، ورنہ تو اس بیچارے کے ساتھ ظلم کر رہا ہے بھائی. وَلِلْمُرْتَهِنِ أَن يُطَالِبَ الرَّاهِنَ بِدَيْنِهِ، اور جائز ہے مرتہن کے لیے کہ وہ مطالبہ کرے راہن سے اپنے دین کا، وَيَحْبِسَهُ بِهِ، اور یہ کہ اس کو قید کروا دے، بِهِ اَي بِدَيْنِ، اس دین کے بدلے میں، اس کے بدلے میں اسے کیا کروا سکتا ہے؟ قید بھی کروا سکتا ہے. وَإِنْ كَانَ الرَّهْنُ فِي يَدِهِ، صورت یہ کہ میں نے آپ کا کتنا دین دینا ہے؟ 5 لاکھ. میں نے آپ کے پاس کیا چیز رہن رکھوا دی؟ گھڑی، اپنی نہایت قیمتی گھڑی آپ کے پاس رہن رکھوا دی. اب میں وہ گھڑی بیچتا ہوں، سورت میں نے وہ گھڑی زید کے ہاتھ فروخت کر دی اور آدمی بھیج دیا، زید آ گیا آپ کے پاس بھائی کہ بھائی، یا ہاں زید آ گیا آپ کے پاس، لاؤ بھائی وہ گھڑی دے دو میں نے وہ خرید لی ہے، تو کہتے ہیں نہیں بھائی، مرتہن کا حق اس چیز کے ساتھ وابستہ ہے، وہ براہن کو چاہے تو قدرت نہ دے بھائی، اس کو بیچنے ہی نہ دے، نہیں بھائی بیچنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے، پہلے میرے پیسے ادا کرو میرا دین ادا کرو پھر میں تمہیں بیچنے دوں گا. اور اگر تو یہ بیچنے ہی نہ دے، اس کو قدرت ہی نہ دے، نہیں بھائی میں نہیں بیچنے دوں گا، اور اگر وہ عقد کر بھی لیتا ہے تو اب یہ مرتہن کی اجازت پر موقوف ہے، وہ اجازت دے گا تو عقد ہوگا، وہ اجازت نہیں دے گا تو عقد بھی نہیں، کیونکہ اس مرتہن کا بھی حق اس چیز کے ساتھ وابستہ ہو چکا ہے، اس کے ذریعے اس نے اپنے پیسے وصول کرنے. وَإِنْ كَانَ الرَّهْنُ فِي يَدِهِ، اور اگر رہن مرتہن کے قبضے میں تھا، فَلَيْسَ عَلَيْهِ، تو اس پر یہ ضروری نہیں ہے کہ اَنْ يُمَكِّنَهُ مِنْ بَيْعِهِ، کہ وہ قدرت دے، مَكَّنَ يُمَكِّنُ تمکین کا کیا معنی؟ قدرت دینا، کہ وہ قدرت دے دے راہن کو، مِنْ بَيْعِهِ، اس رہن کے بیچنے کی، حَتَّى يَقْبِضَ الدَّيْنَ مِنْ ثَمَنِهِ، یہاں تک کہ وہ دین پر قبضہ کر لے اس کے ثمن میں سے. کیا کر لے؟ اس کے دین سمن میں سے. بھائی دیکھو، زید آپ کے پاس آیا، اس نے کیا کہا کہ راہن نے یہ گھڑی مجھے فروخت کر دیا ہے، لاؤ یہ گھڑی مجھے دے دو، تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ گھڑی کو روکیں گے کہ نہیں بھائی، اس کے لیے تو میں نے کیا کرنا ہے؟ اپنے پیسے وصول کرنے ہیں، وصول کر تو آپ روک سکتے ہیں. ہاں، مجھے جو گھڑی کے سمن زید نے ادا کیے تھے، کیا کیے تھے؟ اس میں سے میں نے آپ کا حصہ آپ کو دے دیا، آپ کا دین دے دیا، تو اب مانع ختم ہوا یا نہیں ہوا؟ آپ کیوں روک رہے تھے گھڑی کو اپنے حق کو وصول کرنے کے لیے، اور گھڑی کے سمن میں سے میں نے آپ کو آپ کا حق دے دیا، تو اب مانع ختم، لہذا اب آپ نہیں روک سکتے. اب جب آپ نے اپنے حصہ وصول کر لیا تو گھڑی کیا کریں گے؟ اس کے حوالے کر دیں گے. یہ مانا ہے حتی یقبض الدین من ثمنہ، یہاں تک کہ دین پر قبضہ کر لے اس چیز کے ثمن میں سے، اس رہن کے جو اس نے بیچا ہے اس کے ثمن میں سے. فاذا قضاه الدین قیل له سلم الرهن الیہ، پس جب راہن ادا کر دے دین کو، راہن نے کیا کیا؟ بھائی مجھے گھڑی کے پیسے ملے تھے، میں نے کیا کیا؟ وہ ثمن میں سے اس کا دین اس کے حوالے کر دیا، تو میں نے اپنا دین ادا کر دیا. اب قیل لہو، اب مرتہن سے کہا جائے گا، سلم الرہن الیہ، کہ اب رہن کو کیا کر دو؟ راہن کے حوالے کر دو، کیونکہ اس نے تمہارا دین ادا کر دیا ہے، اس سے پہلے اس کو مجبور نہیں کر سکتے. تو کہتے ہیں وَإِذَا بَاعَ الرَّاهِنُ الرَّهْنَ بِغَيْرِ اِذْنِ الْمُرْتَهِنِ، اور جب بیچا راہن نے رہن کو مرتہن کی اجازت کے بغیر،
فل بیع موقوف، تو بیع کیا ہے؟ موقوف ہے. فین اجازہ المرتہین جازہ، پس اگر اجازت دے دی مرتہین نے بیع کی جازہ تو بیع جائز ہو جائے گی. وان قضاہ الراہن من دینہ جازہ، اور اگر راہن نے ادا کر دیا اس کا دین جازہ تو پھر بھی بیع کیا ہو جائے گی؟ راہن نے دین ہی دے دیا، اب وہ روک ہی نہیں سکتا، تو پھر بھی بیع جائز ہو جائے گی، یا اس نے اجازت دے دی پھر بھی جائز ہو جائے گی. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.